أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا. قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ تَوَلَّوْا إِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ صدق الله العظيم گزشتہ دو درسوں میں جو آیات طیبات تلاوت ہوئیں ان میں قتال فی سبیل اللہ کا بھی تذکرہ تھا اللہ کے رستے میں لڑنے جہاد کرنے کا اور انفاق فی سبیل اللہ کا بھی ذکر تھا اللہ کے رستے میں مال لگانے مال خرچ کرنے کا اسی زمن میں یہ بھی ارشاد ہوا تھا یبسط اللہ جل شانہ ہو ہی تنگی پیدا کرتے ہیں اور وہی ذات پاک خوشادگی پیدا کرتی ہے مطلب حالات کا بدلنا اسی ذات پاک کے قدرت میں ہے لہٰذا اسی پر نظر رہنی چاہیے اور اسی کی مدد نصرت رحمت محبت کا طلبگار ہونا چاہیے اب ایک واقعہ ذکر ہو رہا ہے جس سے انفاق فی سبیل اللہ قتال فی سبیل اللہ کی ترغیب بھی ہوتی ہے اور حالات اللہ کیسے بدلتے ہیں اس کا نقشہ بھی سامنے آتا ہے مثال دی گئی الرا مل ام بنی من بعد موسا کیا نہیں دیکھا تم نے موسیٰ کے بعد بنی اسرائیل کو معاملہ یہ ہے کہ سیدنا حضرت موسیٰ علیہ والسلام کے بعد کچھ عرصہ ان کی قوم راہ راست پر رہی لیکن بعد ازاں جب ان میں بگاڑ شروع ہوا دین زندگیوں سے نکل گیا تو ان پر جالوت نامی ظالم بادشاہ مسلط کر دیا گیا مطلب حالات ان کے یکسر بدل کر رکھ دیے گئے اس بادشاہ نے انہیں مارا پیٹا بھی غلام بھی بنایا یہاں تک کہ شہر سے باہر نکال دیا اب بنی اسرائیل کے کچھ ہمائی دین بنی اسرائیل کے کچھ ہمائی دین بیت المقدس پہنچے وہاں پر حضرت سمویل علیہ السلام پیغمبر تشریف فرما تھے ان کی خدمت میں حاضر ہو کر درخواست کی کہ ہمیں ہمارے لیے کوئی امیر مقرر فرما دیں تاکہ ہم جہاد کر کے اپنا کھویا ہوا وقار حاصل کر سکیں جہاد کر کے ہم اپنا کھویا ہوا وقار حاصل کر سکیں قرآن پاک کے الفاظ ہیں اذ قالوا للنبي له مبعث لنا ملكا نقات في سبيل الله ہمارے لیے کوئی بادشاہ کوئی حاکم کوئی امیر مقرر کریں تاکہ ہم اللہ کے رستے میں قتال کریں حضرت سمیل علیہ السلام والسلام نے ان کی حالت کو دیکھتے ہوئے ان سے سوال کیا اور انہیں سمجھایا قال هل تم ان قطب علی القتال و اللہ تو قاتلو حضرت سمیل علیہ السلام والسلام نے ان سے کہا کہ تم سے یہ بھی توقع ہے لگتا یہ ہے کہ اگر اللہ کی طرف سے قتال کا حکم ہو لڑائی جہاد کا حکم ہو تو تم جہاد کے لیے امادہ نہ ہو کہنے لگے جو حالت ہماری ہو چکی ہے اس میں بھی اگر ہم اپنے دفاع کے لیے کھڑے نہ ہوں اللہ کے رسے میں لڑنے جہاد کے لیے کھڑے نہ ہوں تو پھر کیا ہی کہنے گھروں سے تو نکال دیا ہمیں بھی ہماری آل اولاد کو بھی الفاظ ان کے ایسے تھے وَمَا لَنَا أَلَّا نُقَاتِلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَقَدْ اُخْرِجْنَا مِن دیارِنَا وَأَبْنَائِنَا چنانچہ حضرت سمیل علیہ السلام کے ذریعے انہیں قتال کا حکم ہوا جہاد کا حکم ہوا جالود ظالم بادشاہ کے مقابلے میں انہیں لڑنے کی تلقین فرمائی گئی فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ تَوَلَّوْا إِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ ارشاد ہوا کہ جب انہیں جہاد کا حکم ہوا تو تھوڑے سے اللہ کے حکم پر کڑے رہے باقی سب پھر گئے جہاد فی سبیل اللہ سے قِتَال فی سبیل اللہ سے اللہ کے حکم پر اللہ کے رستے میں لڑنے سے انکاری ہو گئے پیٹ پھیر دی فرمایا اللہ علیم بالظالمین اللہ جل شانہ ظالموں کو خوب جانتے ہیں لہذا جس نے جو کیا وہ بدلا پائے گا جو اللہ کے حکم پر جان مال کے ساتھ حاضر ہو گیا جہاد فی سبیل اللہ کے لیے کھڑا ہو گیا اسے بھی اس کی جد و جوت کا بدلہ اور جزا ملے گی اور جس نے جان مال کو بچاتے ہوئے اللہ کے حکم سے مو پھیرا اسے بھی اس کا بدلہ اور سزا ملے گی یہ حالات تو ان کے تھے اگر ایک طرف نظر دوڑائیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں پر تو انسانی عقل اش اشکر اٹھتی ہے آفرین ہے ان جانبازوں بازوں پر بدر کے میدان میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا لڑائی کے لیے تو نکلے نہیں تھے نہتے ہیں جنگجو نہیں بوڑے بھی ہیں بچے بھی ہیں پیدل ہیں سواریاں نہیں ہتھیار نہیں اور مقابلے کے اندر جنگجو ہیں سوار ہیں ہتھیاروں سے لیس ہیں تو کیا کرنا چاہیے مشورہ دو صحابہ کرام نے عرض کیا اے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہوں ہم بنی اسرائیل کی طرح نہیں ہم آپ کے دائیں بھی ہوں گے اور بائیں بھی سامنے بھی ہوں گے اور پیچھے بھی حکم فرمائیں گے تو آگ میں کود جائیں گے سمندروں میں چھلانگیں لگا دیں گے سبحان اللہ ایسے ہی وہ دین پر ایسے ہی وہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان ہوئے اور تاریخ رقم کر دی انہی کی شان میں فرمایا گیا فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ جان دینے کے لیے بھی تیار اور جان لینے کے لیے بھی تیار ایسے لوگوں کی استقامت پر فرشتے اترے ان قالوا ربنا کو کا حزب اللہ فرمایا گیا ان حزب اللہ المفلحون اور ایسے اللہ کے لشکروں کو کامیابی کی بشارتیں سنائی گئیں خدا بندے قدوس ہمیں بھی حضرات صحابہ کرام کی طرح اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں پر پاک شریعت دین پر مر مٹنے کی توفیق نصیب فرمائیں اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخشیں